सलाम अलैकुम, तुम पर रब की सलामती हो, जाओ अपनी जन्नतों को संभाल लो। दूसरों को कहा जाएगा खुज़ूहु फगुल्लूह सुम्मल जहीम सल्लू सुम्म फी सिलसिलतिन ज़रउहा सबऊन ज़िराअन फस्लुकू, इनको पकड़ लो, 70 गज लंबी जंजीरों में जकड़ दो, चेहरे के बल घसीटो और जहन्नम के अंदर फेंक दो और इन्हें सुना दो कि अब मौत को मौत आ चुकी है, तुम इस जहन्नम से कभी निकाले नहीं जाओगे। ये तफरीक और तकसीम कि कुछ लोगों ने जन्नत में जाना है, कुछ ने जहन्नम में जाना है। सोचिए, अपने ईमान को बेदार करें। कभी हमारे दिल के अंदर ये आया वो अहले जन्नत कौन है, वो जन्नत में जाने वाले कौन हैं, वो जहन्नम में जाने वाले कौन हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को अपने सामने रख लो। मेरे नबी ने फरमाया, मेरी पूरी उम्मत जन्नत में जाएगी इल्ला मन अबा, हाँ जो खुद जन्नत में जाने से इनकार कर दे। क़ील मन अबा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका कोई ऐसा बदबख्त भी है जो जन्नत में जाना ना चाहता हो? आपने एक रूल दिया, एक फार्मूला दिया, एक कुलिया दिया, कायदा दिया कि जन्नत के मुतलाशियों, मन अताअनी दखलल जन्ना व मन आसानी फकद अबा, जो मुहम्मदी बना जन्नत में गया, जिसने मोहम्मद को छोड़ा जहन्नम में गया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे नबी ने फरमाया, लोगों यहूद और नसारा के 71 और 72 फिरके बने, मेरी उम्मत के 73 बनेंगे, सब जहन्नम में जाएंगे, एक जमात जन्नत में जाएगी। मेरे नबी के वो सहाबा जिनका मकसूद, जिनका मतलूब, जिनका दुनिया में रहना और जीना एक काम के लिए था कि इधर हमारी जान निकले, इधर जन्नत के दरवाजे खुल जाएं। उन्होंने कहा, आका वो जन्नत में जाने वाले कौन हैं? वो कौन से खुश नसीब हैं जिनके लिए आवाज आएगी, ए पाकीज़ा रूह बाहर निकल, इन्ना रब्बक अलैका राद, तेरा अल्लाह तुझसे राजी हो चुका है। वो कौन है जो जन्नत में जाएंगे? आपने फरमाया, मा अना अलैहि व अस्हाबी, जन्नत में जाने वाले वो हैं जो उस फिक्र पे हो, उस नहज पे हो, उस अकीदे पर हो जिस पर मोहम्मद और मोहम्मद के गुलाम हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे नबी ने ये बात हमें समझाकर, हदीस में आता है, आप मस्जिद में बैठे हुए एक लाइन लगाई, फिर उसके साइडों पर लाइनें लगाई और कहा, लोगों ये जो सीधा रास्ता है, हादा सिराती, ये मेरा सीधा रास्ता है जिसका एंड जन्नत के दरवाजे पर होगा। जिसने जन्नत में जाना है वो मोहम्मद के रास्ते पर चले, और जिसने मोहम्मद के रास्ते को छोड़ दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जन्नत के दरवाजे उसके लिए कभी खुल सकते? मेरे नबी ने हमें कानून दे दिया, मेरे नबी ने हमें खुलिया दे दिया। जन्नत में जाने वाले कौन हैं? जो मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरे नबी के सहाबा के तरीके पर होंगे। अब नबी का दीन क्या है, सहाबा का दीन क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए, एक शख्स आया, मजलिस में दाखिल हुआ, आपसे कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान क्या है? आपने ईमान की तारीफ की, कहा इस्लाम क्या है की, एहसान क्या है, एहसान की तारीफ की, क़यामत कब आएगी? कहा जैसे तुझे नहीं पता, साइल को नहीं पता, इसी तरह मुझे नहीं पता, निशान ये बताई, उठकर चला गया। कहा, ए उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जानते हो ये साइल कौन था? कहा, अल्लाह व रसूलुहु आलम, आका मैं तो नहीं जानता, अर्श वाला जाने, या अर्श वाला जिसको बता दे वो जाने। कहा, साइल, ए उमर, रब ने आसमान से जिब्राइल को भेजा था तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने के लिए। यारो, जिब्राइल को किसने भेजा? अल्लाह ने। ईमान, इस्लाम, एहसान, क़यामत की निशानियां जिब्राइल को किसने बताई? क्यों बताई? लोगों की तालीम के लिए। तो होना तो यूं चाहिए था, जिब्राइल आते अलैहिस्सलातु वस्सलाम, खड़े होते, कहते, लोगों मैं अल्लाह की तरफ से आया हूं, नुमाइंदा हूं अपने रब का, मेरे रब ने बताया है ईमान ये है, मेरे रब ने बताया है इस्लाम ये है, मेरे रब ने बताया है एहसान ये है, मेरे रब ने बताया है क़यामत की निशानियां ये हैं।
یہ کرنا چاہیے تھا نا. اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیوں پوچھا؟ اس لیے پوچھا جبرائیل 1000 بار کہتے جب تک محمد کے زبان سے ادا نہیں ہوگا شریعت محمد بن نہیں سکتی صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کی زبان سے نکلا، رب نے شریعت بنا دی. جنت میں جانے والے کون ہیں؟ جن کا دین کیا ہے؟ ادھر حکم محمد ہے، ادھر گردن جھکی ہے. اللہ کا قرآن، محمد رسول اللہ کا فرمان. جیسے میرے نبی نے کہا تھا، لوگو اے دنیا والو ترکت فیکم امرین. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں 2 چیزیں دے کر جا رہے ہیں. کون سی 2 چیزیں؟ کتاب اللہ، اللہ کا کلام ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. قیامت آ سکتی ہے، گمراہ نہیں ہوگے اگر تم نے ان 2 چیزوں کو تھامے رکھا. تو نجات کتاب اللہ میں ہے، سنت رسول اللہ میں ہے. اور آج وہ کون لوگ ہیں جو اس شریعت پر ہیں؟ وہ کون لوگ ہیں جو اس دین پر ہیں؟ دکان میں جاؤ نا تو کپڑے کی دکان ہے، یہ کہتا ہے 2 گھوڑا بوسکی میرے پاس ہے. وہ کہتا ہے نہیں میرے پاس ہے. وہ کہتا ہے میرے پاس ہے. مارکیٹ ہے، دکانیں ہیں. اسی طرح شریعت کے نام پر بھی دکانیں ہیں. وہ کہتا ہے میں اہل سنت ہوں، میں دین رسول اللہ پر ہوں، میں صحیح منہج پر ہوں، میں صحابہ کے نقش قدم پر ہوں. وہ کہتا ہے میں صحابہ کے نقش قدم پر. وہ کہتا ہے میں صحابہ کے نقش قدم پر. ہم سوچتے ہیں کس کے پاس جائیں، کس کے دروازے کو بجائیں. یارو جب تم کپڑا لیتے ہوئے مہر تلاش کرتے ہو، اگر تیرا کپڑا سچا ہے بتا جاپان کی سٹیمپ کہاں ہے، بتا جاپان کی سٹیمپ کہاں ہے. اسی طرح دین کو لیتے ہوئے یہ چیک کرو مولانا جو کہہ رہے ہو قرآن کی کس آیت کا ترجمہ ہے، محمد کے کس فرمان کا ترجمہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جس کی بات پر محمد الرسول اللہ مہر لگا دے، اللہ کا کلام اس کی سچائی کی گواہی دے دے، وہ نبی کے طریقے پر، وہ اہل سنت والجماعت ہے، وہ صحابہ کے طریقے پر ہے، وہ جنتی گروہ ہے، وہ اللہ کے رسول کے لشکر ہے. اور جس کے اعمال پر مدنی سرکار مہر نہ لگائے، یہ عقائد اہل سنت کے ہو سکتے؟ ہمارے ہاں فرق تو بہت ہیں. ایک فرقہ اٹھا جی ہم احناف ہیں، مان لیتے ہیں جی احناف ہیں. تعارف کیا ہے؟ کہتے ہیں ہمارا تعارف یہ ہے کہ ہم مسائل لیتے ہیں، فروعات لیتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے، عقائد لیتے ہیں اشعری سے، ماتریدی سے. اے اللہ کے بھلے بندے، اگر تو حنفی ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے، پھر اس کے بعد نبی کو چھوڑ کے اگر تو نے غیر کو پکڑنا ہی ہے، جس سے مسائل لے رہا ہے، جس سے فروع لے رہا ہے، جس سے فروعات لے رہا ہے، تو عقیدہ اس سے امام اعظم کا عقیدہ درست نہ تھا. خیر چھوڑیے اس بحث کو. ہم حنفی ہیں. ایک نے کہا، ہم نے کہا یہاں رک جاؤ گے، کہاں رک گئے؟ کچھ دن گزرے، نہیں ہم حنفی دیوبندی ہیں. دوسرا اٹھتا ہے نہیں ہم حنفی بریلوی ہیں. وہ کہتا ہے میں اہل سنت ہوں، وہ کہتا ہے میں اہل سنت ہوں. تو لوگوں جس طرح کپڑا چیک کرنے کے لیے جاپان کی سٹیپ ہے، اسی طرح اہل سنت کو چیک کرنے کے لیے رب کا یہ کلام ہے. آج آپ کے سامنے ان بھائیوں کے عقیدے پیش کر کے اپنے رب کے کلام پر، محمد رسول اللہ کے فرمان پر، صحابہ کے اعمال پر پیش کرتے جائیں گے. اگر وہ عقیدے، وہ نظریات، وہ کردار اور اعمال محمد کے ہیں اور صحابہ کے ہیں صلی اللہ اہل سنت، اور اگر پوری دنیا مل کر ان کے اعمال پر مہر لگا دے، میرا آقا مہر نہ لگائے تو یہ اعمال اہل سنت کے ہو سکتے؟ کسی نے کہا تھا، حضرت عمر نے کہا تھا کوئی حج تمتع نہ کرے. سگے بیٹے نے کہا میں کروں گا. کہا تیرے باپ نے روکا ہے. کہا من ابی، کون ہے بابا؟ بابا کی ذات کیا ہے؟ کون ہے بابا محمد کی شریعت سے روکنے والا؟ نزلت شریعہ علی محمد وما نزل شریعہ علی ابی. مجھے میرے باپ کا حوالہ دینے والوں، اگر سکہ چلے گا تو محمد الرسول اللہ کا چلے گا. شریعت، جبرائیل، وحی، قرآن اگر اترا ہے میرے بابا عمر پر نہیں اترا، رسول اللہ پہ اترا. آئیے ہم سمجھتے ہیں اہل سنت کون ہے، کیا ہے. آئیے آپ کو پہلے اہل سنت ان کے مناہج اور نکات آپ کو یاد کرواتا چلوں. سنت کے عقائد، تصورات، عبادت کتاب اللہ پر اور سنت محمد رسول اللہ پر. ہم دین
کے قرآن سے، محمد کے فرمان سے صلی اللہ چیز ہمیں اللہ اور اس کے رسول کے فرمان سے نہ ملے تو ہم اس کو دین تسلیم کر سکتے؟ کیونکہ اللہ کے کلام سے بڑھ کر کسی کا کلام نہیں، رسول اللہ کے فرمان سے بڑھ کر کسی کا فرمان نہیں۔ اہل